وَإِذَا رَأَيْتَ الَّذِينَ يَخُوضُونَ فِي آيَاتِنَا, اور جب کبھی تم دیکھو کہ لوگ ہماری آیات میں کوئی بےہودگی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, اس کا مذاق اڑانے کی کوشش کر رہے ہیں, فَأَعْرِضْ عَنْهُمْ, تو ان سے منہ پھیر لو, حَتَّى يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِ, یہاں تک کہ وہ کسی اور بات میں مشغول ہو جائے. یعنی اگر کہیں آپ کا زور نہیں چل رہا, کوئی قرآن کا سنت کا مذاق اڑا رہا ہے اور آپ بہت کمزور ہیں, کافروں کا غلبہ ہے, تو ایٹ لیسٹ اتنی دیر آپ ان میں نہ بیٹھیں, وہاں سے اٹھ جائیں جب تک کہ اپنا وہ موضوع بدل نہ لیں پروٹیسٹ کے طور پہ. اگر آپ ان کو روک نہیں سکتے تو کم از کم گونگے شیطان نہ بنیں, بےغیرت نہ ہو جائیں کہ وہاں یہ سب کچھ سنتے بھی رہیں اور آپ اسے پروٹیسٹ نہ کر سکیں.